بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضائل قرآن صفحہ نمبر 224، فضائل سورہ طلاق. اس کا نام سورہ نساء کسری بھی ہے. حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سورت طلاق پڑھے گا وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر انتقال کرے گا. بحوالہ تفسیر الکشاف 19/8/2022. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضائل قرآن صفحہ نمبر 225، فضائل سورہ طلاق. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، میں یقیناً ایک ایسی آیت جانتا ہوں کہ اگر سب لوگ اسے اختیار کریں اور اپنے لیے مشعل راہ بنائیں تو ان سب کو یہ کافی ہو جائے. آیت یہ ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. آیت یہ ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. آیت یہ ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. آمین. بحوالہ کنز الاعمال 18/8/2022. اللہ اکبر.